نہ وہ ملتا ہے نہ ملنے کا اشارہ کوئی، کیسے امید کا چمکے گا ستارہ کوئی، حد سے زیادہ نہ کسی سے بھی محبت کرنا، جان لیتا ہے صدا جان سے پیارا کوئی، بے وفائی کے ستم تم کو سمجھ آ جاتے، کاش ہم جیسا اگر ہوتا تمہارا کوئی، چاند نے جاگتے رہنے کا سبب پوچھا ہے، کیا کہیں ٹوٹ گیا خواب ہمارا کوئی، سب تعلق ہیں ضرورت کے یہاں پر محسن، نہ کوئی دوست نہ اپنا نہ سہارا کوئی۔